अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? आप लोगों की दुआओं के साथ हम लोगों का सफ़र शुरू हो रहा है। तो हैदराबाद से हमारी रवानगी है। सदीकुल्लाह भाई साथ है, मैं कराची से इन लोगों को लेने आया हूँ। सदीकुल्लाह भाई के साथ अब सफ़र करते हैं, देखते हैं आगे के माहौल क्या है। और सदीकुल्लाह भाई के साथ सफ़र में मज़ा आता है नहीं आता है। और ब्लॉग को लाजमी शेयर करना, हमारे ब्लॉग को शेयर किया करो। हम इतनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, वीडियो बनाते हैं, साथ रहना वीडियो में। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना जो है ना नाश्ता भी कर लिया है। यहाँ एक आरामगाह था, बस थोड़ा सा नॉर्मल आरामगाह था, इतना ख़ास नहीं था। हमने वहाँ बैठ के जो रात का अपना सालन बचा हुआ था, जो दुपेज़ा में लेकर आया था। दुपेज़ा एक तरह का हमारा एक रोश होता है पठानों का, बहुत ही आला बनता है। और फिर वालदा के हाथ का हो तो माशाल्लाह यार मज़ा ही कुछ और है। वो हमने खाया। उसके बाद फिर बम्बई बेकरी का केक खाया हमने जो है चाय ऑर्डर की। चाय इतनी ख़ास नहीं थी, ना मोटरवे पे कभी आपको अच्छी चाय मिलेगी, लेकिन जो हमने अपना केक खाया माशाल्लाह आउट क्लास फाइन ब्रांड। तो फिर हमारा सफ़र अभी वापस इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो गए। बस आप लोगों की दुआओं की दरख्वास्त के साथ इंशाल्लाह हम खैर बाफियत खैर खैरियत से पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। ये अपने रास्ते के मनाजिर हैं, रोड के, मोटरवे के। माशाल्लाह इतना प्यारा मोटरवे, काश यही मोटरवे हमारा वहाँ भी बन जाए। ये आप इसकी स्पीड देख सकते हैं कि इतने स्पीड में भी ये नॉर्मल लगता है। 135 की स्पीड में 136 बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कि आप 100 की स्पीड में जा रहे हैं। अच्छा, इस्लामाबाद पहुंचने के बाद जो है ना, ये जो मंज़र होता है ना, आप 1200 किलोमीटर या 1200 किलोमीटर सफ़र करते हो, जो थकावट होती है यहाँ आने के बाद वो माशाल्लाह से ख़त्म हो जाती है। आप यहाँ का जो व्यू होता है चेक करो यार। तो ये कैमरे की आँख तो इसकी खूबसूरती नहीं बयान कर सकती है। जो आँखों से आप देखते हो खूबसूरती को, वो एक अलग चीज़ होती है। कैमरा कुछ भी हो, आँख होती है। तो यार यहाँ जब भी मैं पहुँचता हूँ ना, मेरी थकावट, मेरी परेशानियाँ सब ख़त्म हो जाती है। और इस्लामाबाद तो इस्लामाबाद है। आपको पता है कि हमारे पाकिस्तान में अगर खूबसूरत शहर है कि इस्लामाबाद है, दूसरा मेरी नज़र में स्वात है, कालाम, बहरीन वग़ैरह। और जब भी मैं यहाँ पहुँचता हूँ ना, मेरी थकावट ख़त्म, मैं बिल्कुल फ़्रेश हो जाता हूँ। और ये व्यू वग़ैरह मुझे बहुत प्यारे लगते हैं और ज़बरदस्त तरीके से नज़ारे होते हैं, बेहतरीन माहौल है यहाँ का। और ड्राइव करने में भी बहुत मज़ा आता है आपको, क्योंकि आप जब गाड़ी टर्न करते हो, एक मोड़ होता है, उस पर चाड़ी होती है, गाड़ी चढ़ती है और एक खूबसूरत से पहाड़ होते हैं आपकी नज़रों के सामने। तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा। तो यहाँ पर आकर जो मेरे को सुकून मिलता है ना, शायद ही कहीं मिलता हो। जो है ना, सदीकुल्लाह भाई भी मौजूद है, शरबत खान भाई भी मौजूद है, बासित भाई है, और ये हम खुद हैं ड्राइव करते हुए। और ड्राइव करते हुए कैमरा यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन फ्रंट में मैं बैठा हूँ और शरबत खान वीडियो भी सही नहीं रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो इसलिए मुझे ये जोखिम उठाना पड़ रहा है। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हम इस्लामाबाद पहुँच गए। ये G9 है, G9 मरकज़। यहाँ पर होटल वगैरह खाना पीना आसानी से मिल जाता है और बहुत ही बेहतरीन मिलता है। यहाँ की पुलाव और यहाँ का पाड़ा इंशाल्लाह ये हम आपको दिखाएंगे। पेंडा कहते हैं उसको, हाँ पेंडा एक तरह का शूरवा होता है। रोटी के अंदर वो शूरवा जो है ना चूरते हैं, वो भी इंशाल्लाह हम आपको दिखाएंगे। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह ये खलील होटल वाले से बात हो गई है हमारी। 3500 रुपये में उन्होंने कमरा दिया है, जिसमें 3 बेड लगे हुए और एक मैट्रेस देंगे। और इनके होटल के नीचे ही एक पठान का होटल है, कोयटा प्याला होटल। तो यहाँ पर जो है ना अपन पराठा वाठा खाएँगे, फिर रात को इंशाल्लाह पेंडा और पुलाव वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ का पेंडा जानान का जो है, जानान पुलाव का माइंड ब्लोइंग आउट क्लास होता है, इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे आपको। और आलू पराठा आ गया है। रसूलुल्लाह भाई आपने तो एक बाइट ले लिया है, सारा इसका रिव्यू दे। नॉर्मल है, मैं ज़्यादा वो नहीं करूँगा, नॉर्मल है। चलें चेक करेंगे इसके बाद।
یہ فائنلی ہم نے پراٹھا کھا لیا ہے، چکن پراٹھا، چکن چیز پراٹھا، آلو چیز پراٹھا، ماشاءاللہ وی آئی پی تھا، بس بالکل A1 نہیں رہا لیکن پھر بھی گزارے لائق تھا۔ ابھی چائے پئیں گے اپن، چائے، لیکن یہ بھی صحیح ہے، اتنی خاص نہیں ہے۔ تو فائنلی الحمدللہ ہم نے کمرہ لے لیا ہے، یہ ہمارا کمرہ ہے 102 نمبر، اتنا خاص نہیں ہے لیکن 3500 کے حساب سے بہت زبردست، 3500 روپے میں کمرہ مل گیا، کیونکہ یہاں پر رش کے ٹائم پہ آپ کو 6000 سے کم کوئی کمرہ نہیں ملے گا، لیکن اس بار رش کش نہیں ہے تو اس وجہ سے ہمیں 3500 روپے میں مل گیا۔ یہ جو ہے بڑا بیڈ ہے، ڈبل، یہ سنگل بیڈ ہے، یا نیچے میٹرس لگے گا، تو یہ کافی ہے ہمارے لیے، بہت ہے، اور موسم بھی بہت اچھا ہے، اے سی کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور یہ ہمارے گٹار ہے جس کو ہم ٹرائی کریں گے۔ اپنے روم سے نکلے اور یہ تہذیب بیکری کے بارے میں سنا تھا، تو یہاں آ کے ان کی جو آئٹم ہے اس کو ٹرائی کریں گے، کون سے کیسے آئٹم ہے۔ یہ تہذیب بیکری اسلام آباد کی سب سے مشہور بیکری ہے، نام ہی سنا تھا اس کا، ابھی ٹرائی کریں گے اس کو انشاءاللہ۔ یہ تہذیب بیکری کے جو ہے نا کیک ہے، بادام سے پورا لیس کیا ہوا ہے اس کو، یہ آلمنڈس کا جو ٹکڑی ہے، بادام کی ٹکڑی اس کا بنایا ہوا ہے پورا، یہ ہانی کیک ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ باقی فلیور پڑے ہوئے ہیں ادھر۔ اسپیشل عید آفر بھی لگائی ہوئی انہوں نے، یہ آئس کیک کے سارے، اور ان کی جو ہے نا بسکٹ کے بارے میں سنا تھا، بسکٹ ان کے کافی مہنگے ہیں، تو یہ کوالٹی ہے بسکٹ کی۔ یہ ہم پورا ویو نہیں دکھا سکتے یہاں کا کیونکہ لیڈیز ہے، اچھا نہیں لگتا کیمرے میں۔ یہ ان کے باقی کیک ہے، کیک، بسکٹ وغیرہ، نان کٹائی، یہ ان کے پیکٹ ہیں، جیسے کہ کوئی یہاں سے باہر لے کے جاتا ہے اس حساب سے ان کی پیکنگ ہے، کسی کو گفٹ دینا ہوتا ہے۔ یہ ان کے سویٹس ہیں، اس کو ڈونلڈ کہتے ہیں نا، یہ ڈونلڈ ہے ان کے۔ یہاں ہم اپنی گاڑی کا آئل چینج کرائیں گے، اور ہماری گاڑی کی سروس کی ضرورت ہے، لیکن سروس والے سارے بند لگے پڑے، کوئی بھی سروس والا کھلا نہیں ہے، تو صرف آئل اپنی چینج کریں گے اس کا۔ یہ سروس والے مل گئے ہمیں، یہ F9 میں اپن سروس والوں کے پاس آئے ہیں، یہ ابھی اپنی گاڑی سروس ہو رہی ہے، وہاں کچھ ہیوی بائک گھوم رہے ہیں، ان کی آواز بڑی تیز ہے، بہت خطرناک آواز ہے۔ تو یہ ہے جانان ہوٹل، جانان ہوٹل، ان کا پلاؤ یہاں F9 سے G9 میں اس سے بہتر پلاؤ اور پینڈا آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ ان کا ایک آئٹم ہے پینڈا، یہ روٹی کے اندر جو ہے شوروا ڈالتے ہیں اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا مزہ کرتا ہے، بہت ہی بہترین۔ میں نے ٹرائی کیا ہے لیکن اس بار دوبارہ پھر ٹرائی کریں گے۔ اسلام آباد G9 میں مرکز، آپ دیکھ سکتے ہیں رش ماشاء اللہ لگی پڑی۔ یہ ہے ان کا پلاؤ، سرنگے شے بخیر ہے۔ یہ ماشاءاللہ دیکھیں دا پتی کی 100 کلو دی
25 kilo دیگ 25 kilo ہوگا 25 kilo چاول مدار ٹوٹل 100 کلو 100 کلو دیگ بھائی کا نا 100 کلو کا دیگ ہے یہ پورا 25 کلو چاول 25 کلو گوشت اور دا پر 100 ٹائم کی ختمی ہے دا تقریبا 2 گھنٹے میں دیگ فائنل تو ضروری 100 دیگ بنا ہوئی نشبك اصبح اختار ده ہاں بس لس ٹارگٹ عید کے ٹائم 10 دیگ بھائی بتا رہے ہیں کہ نکلتے ہیں دن میں ویسے عام دنوں میں تقریباً 8-7 اس طرح نکلتے ہیں دیکھو ماشاءاللہ زبردست مونگ شوروا مخور نا یہ دیکھیں ماشاءاللہ رائتہ دیکھیں یار زبردست بھائی ان کا سٹنگ ایریا دیکھیں ماشاءاللہ بنا پڑا ہے اسلام آباد آئے G9 آئے تو جانان کو ضرور ٹرائی کرنا ہے زبردست کوالٹی کی ان کی پلاؤ ہوتی ہے اور اس کا ان کے جب پینڈا ہوتا ہے شوروا کے اندر جو ہے نا روٹی چور کے دیتے ہیں VIP اتنا زبردست ذائقہ ہوتا ہے یہ پٹھانوں کی ٹریڈیشنل کھانا ہے تو انہوں نے جو ہے نا یہ بھی پٹھانی ہے لیکن ٹریڈیشنل کھانا ہے انشاءاللہ کھاؤ گے آپ کو مزہ آئے گا یہ اپنا پلاؤ آ گیا اور یہ اپنا پینڈا آ گیا ہے پلاؤ دیکھیں آپ ماشاءاللہ اس کی بوٹی اتنی نرم ہے کہ صرف اس کو چمچ لگانے سے ہی اس کے تار ٹوٹ رہے ہیں زبردست لیکن اگر میں آپ کو حقیقت بات بتاؤں یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح اپن حیدرآباد میں پلاؤ کھاتے ہیں وہ بہتر ہے اس سے لیکن ان لوگوں کے حساب سے سب سے بہتر ہے ہماری جو زیادہ کوشش کی یہاں آنے کی وہ صرف اس کی وجہ سے اس کو ٹرائی کر کے انشاءاللہ بتائیں گے آپ کو کہ اس کا ذائقہ کیسا ہے انہوں نے جو ہے اس کی کوالٹی بھی گرا دی ہے جب میں پچھلی بار یہاں کھا کے گیا تھا اس ٹائم چکن میں تھی دیسی چکن میں لیکن اس بار جو ہے نا یہ بیف میں ہے لیکن اتنا مزہ نہیں ہے جو اس طرح چکن میں تھا یہ جو حقیقت وہ آپ کو بتاؤں گا میں لیکن چیز کلاس کی ہوتا ہے اور اس کا جو اصل کھانے کا مزہ ہے وہ ہاتھ سے نہ کہ چمچ سے ہاتھ سے ہاتھ سے واقعی الگ ہی ذائقہ لگتا ہے اس کے اوپر بھائی اس میں تم نے اشرفی ڈالی ہوئی ہے کشمش ڈالا ہوا ہے میکرونی ہے سیب ایسے نا تو ہم نے کھانا وانا کھا لیا اپنا اب اپنے ہوٹل پہ آ گئے تو یہ ولاگ یہیں پر ختم کرتے ہیں یہ ولاگ تھا حیدرآباد ٹو اسلام آباد تو انشاءاللہ پھر اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی اور اللہ آپ کو نکی دے بس اس ویڈیو میں تھوڑا سا پیار دینا بھائی کو بہت ہی کوشش کی ہے بھائی نے آپ کو یہ سب کچھ دکھانے کے لیے